بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہو دوستو؟ اللہ پاک خوش رکھے، آمین۔ پیارے دوستو، یہ ہے دمایاں بوٹی یا دماسا بوٹی بھی اس کو کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ بہترین مصفی خون ہوتی ہے، پھوڑے، پھنسیاں، ددر، چمبل، اس کے علاوہ کینسر کے لیے مستعمل ہے۔ اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے، اس کا استعمال کرایا جاتا ہے، خاص طور پر لیڈیز کے، عورتوں کے جو امراض اٹرا ہے اس کے لیے یہ بہت مفید بوٹی ہے۔ تو یہ جناب استاد محترم، استاد الحکما، پروفیسر حکیم سی شاہ صاحب اور دوسرے دوستوں کے ساتھ یہ دماسا بوٹی جو ہے اس کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ یہ ہے دماسا بوٹی، دمایاں بھی اس کو کہتے ہیں، بہترین مصفی خون ہے۔ جی پیارے دوستو، دو میں یاد رکھیں، پھر دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔